अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। जी जनाब, आज मैंने जो अपने व्लॉग का आगाज़ किया ना, आज बड़ा ही यानी कि वैसे तो ये आज की वीडियो नहीं है, ये 1-2 दिन पहले की वीडियो है। लेकिन मैं थोड़ी जाते हुए बड़ी कन्फ्यूज़ थी, इस जगह पे थोड़ी-सी परेशान भी थी कि क्योंकि आज मेरा टेस्ट था और हमने बुकिंग करवाई हुई थी लाइफ इन यूके टेस्ट की, और उसको देने के लिए मुझे लीड्स जाना था और हम लीड्स पहुंच चुके थे और अब मैं सेंटर के बिल्कुल सामने पहुंच गई हूँ। और इधर मेरा टेस्ट था और जो कि 11 बजे का था और हम घर से तकरीबन जल्दी निकल आए थे। और अब मैंने अंदर जाना है तो फिर मैंने फ़ोन बंद कर देना है क्योंकि वहाँ पे फ़ोन अलाउड नहीं था, क्योंकि फिर वो जाते साथ ही आपका फ़ोन पावर ऑफ कर देते हैं, क्योंकि फिर टेस्ट शुरू होना था, फिर उसके बाद मैंने टेस्ट देना था, फिर बाहर निकलना था। लेकिन ये लीड्स के सिटी सेंटर में ही ये यानी कि टेस्ट देना था हमने, ये बिल्डिंग बिल्कुल सिटी सेंटर के करीब ही थी। तो उसके बाद फिर हम चले गए थोड़ी देर के लिए टीके मैक्स, क्योंकि आप किसी नई सिटी में जाएँ और फिर वहाँ पे कुछ ऐसी फेरे ना, तो फिर ऐसे सुकून नहीं ना आता, ज़रा ख़वातीन को भी ज़रा तसल्ली नहीं होती। और वैसे भी मैं काफ़ी अरसे से, बहुत अरसे से, जितना अरसे का लंबा नाम मैं ले रही हूँ ना, मैं इतने ही अरसे से ना कोई चीज़ ढूंढ रही थी, कोई बैग ढूंढ रही थी, स्पेशली ब्लैक कलर में। मेरा दिल था कि मुझे कोई बड़ा ही खूबसूरत सा, प्यारा सा, कोई रीज़नेबल प्राइस में, सबसे अच्छी बात ये होती है कि कोई रीज़नेबल प्राइस में, कोई लगे महंगा लेकिन हो रीज़नेबल प्राइस में कोई मुझे बैग मिल जाए। तो वो मैं सर्च कर रही थी और मुझे काफ़ी अरसे से कोई नज़र नहीं आ रहा था। और मैंने भी बस यही सोचा था कि अभी अब मैंने लेना है तो बहुत अच्छा लेना है, नहीं तो फिर मैंने नहीं लेना ना। इस तरह फिर मैंने इकट्ठे नहीं किए जाने, क्योंकि चीज़ें इकट्ठी तो बड़ी जल्दी हो जाती हैं, जो चीज़ पसंद आ जाए आप ले लें, वो इस तरह चीज़ें बड़ी इकट्ठी हो जाती हैं, लेकिन आप उसको जब यूज़ नहीं करते हैं तो फिर उसका भी ना इतना कोई ख़ास फ़ायदा ही नहीं होता है। लेकिन ये बैग मुझे ब्लैक कलर में बहुत अच्छा लगा था और बड़ा प्यारा लग रहा था, इसकी प्राइस भी अच्छी थी, यानी कि ये तकरीबन 600 से 100 का हुआ था, 99.99 का यही मतलब होता है। वो एक पैनी उन्होंने आपको वापस करनी होती है, उसका भी कोई खैर कोई फ़ायदा नहीं होता। ये मोनी करीफ का था, लेकिन मुझे ये अच्छा लगा था और ये लेदर में था। सबसे अच्छी बात ये है क्योंकि आजकल इतने सारी लेदर की इकसाम हो गई है कि खुद भी समझ नहीं आती कि ये सही वाली लेदर है कि नहीं, ठीक है ये सही वाली है, यानी कि उसका पता नहीं चलता। लेकिन खैर मुझे ये बैग अच्छा लग रहा था, उसको मैं ज़रा पकड़ के ज़रा गौर गौर से देख रही थी आगे पीछे से कि अभी मैं इसको ले लूँ कि अभी थोड़ा सा और सोच लूँ। लेकिन साथ साथ फैसला कर रही थी कि मुझे लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि मैं जब टेस्ट देकर आई थी तो अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत ही शुक्र मैंने किया कि जब मेरा रिज़ल्ट आया और मैं उस पे से पास थी, शुक्र किया मैंने, क्योंकि वो इतनी बड़ी टेंशन थी, इतनी दिनों से उसकी मैं तैयारी करने लगी हुई थी। और उसके लिए मैं एक अलग से व्लॉग ज़रूर बनाऊँगी और मैं बताऊँगी कि आप लोग तैयारी कहाँ से करें, जिन्होंने लाइफ इन यूके का करना है या जिनका बुकिंग है या जिनका टेस्ट होने वाला है या कुछ भी। तो उनके लिए मैं ज़रूर थोड़ा-सा उनको गाइड करूँगी, शायद उनकी हेल्प हो सके और वो भी अच्छे तरीके से थोड़ी तैयारी कर लें। इसलिए अल्लाह का शुक्र है, मैंने भी यही सोचा था कि अगर तो मैं पास हो जाऊँगी ना एक ही दफ़ा तो फिर सबको बताऊँगी, अगर मैं पास ना हुई तो फिर चुप करके आकर ना तो दोबारा से तैयारी शुरू कर देनी है, किसी को कुछ नहीं बताना कि मैं गई थी और मेरा टेस्ट हुआ था, ये था, वो था। इसलिए फिर जब आप खुश होते हैं तो फिर दिल करता है चलें आज हम थोड़ा-सा फिर लेते हैं। बस फिर मैं थोड़ा-सा टाउन सेंटर फिरी, थोड़ी की देर ही हम इधर फिरे थे, क्योंकि फिर हमने घर वापस आना था और मुझे था क्योंकि हम सुबह से निकले हुए थे और मेरा 11 बजे की बुकिंग थी, तो आधा घंटा हमने पहले निकलना, आधा घंटा पहले मैंने उधर पहुंचना था सेंटर में। फिर उसके बाद जब हमने घर से निकले थे तो भी कोई 1.5 घंटा पहले हमें निकलना पड़ा था, क्योंकि जब कोई ऐसी बुकिंग होती है या आपने कहीं जाना होता है किसी अर्जेंट काम के लिए, तो फिर मार्जिन थोड़ा सा ज़्यादा रखना पड़ता है घर से निकलते हुए, क्योंकि बाज़ दफ़ा फिर ये भी हो जाता है कि बाज़ दफ़ा कोई रोड बंद होती है या मोटरवे बंद होती है या ट्रैफिक की वजह से देर हो जाती है, और हमारे साथ भी इसी तरह ही था। हालांकि हम काफ़ी थोड़ा जल्दी निकले थे, लेकिन इन टाइम पे थोड़ी सी पैनिक इस तरह हो गया कि ट्रैफिक थोड़ी, एक तो हमें मोटरवे बंद मिली जहाँ से हम, जो हमारा रूट था एक्चुअल वो बंद हुई, तो फिर हमने जो नया रूट लिया तो उससे हम थोड़ा सा कंफ्यूज हो गए। तो फिर बिल्कुल टाइम से, मैं फिर भी 15 मिनट थोड़े से लेट हो गई थी, लेकिन फिर भागम भाग खैर मैं अंदर गई। लेकिन शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है कि मेरा टेस्ट हुआ और मेरी फ़िक्र भी उतरी, क्योंकि बहुत सारे दिनों से मैं बस सोची जा रही थी, पढ़ी जा रही थी, कभी ये कर, क्योंकि बच्चों के साथ करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो जाता है, क्योंकि बच्चे भी ज़ाहिर सी बात है छोटे हैं, उन्होंने अपना टाइम लेना है, घर ने अपना टाइम लेना है।
اور پھر یہ جو پڑھائی یہ ٹیسٹ بھی تھوڑا سا ایسا تھا کہ اس میں مجھے پڑھنا ہی پڑھنا تھا، اس میں کوئی تکا شکا نہیں لگ سکتا تھا اس میں، کیونکہ وہ ان کی ہسٹری کے ریلیٹڈ ہے UK کی، اور ان کی جو ان کے رولز ہیں وہ تو خیر ایزی ہوتا، لیکن ان کی تھوڑی سی ہسٹری تھوڑی سی مجھے تھوڑی سی وہ گڑبڑ کر رہی تھی، کیونکہ وہ بہت پرانے یعنی کہ ابھی سٹارٹ کی تھی، اور وہ اس کو کرنا تھوڑا سا ڈیفیکلٹ تھا، لیکن خیر تھوڑی سی پھر شاپنگ کی، بچوں کے لیے کی، خوشی گھر آئے، اللہ کا شکر کیا، اتنا شکر کیا کہ مجھے یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ میں نا ایک دفعہ پاس ہو گئی ہوں، شکر کیا کہ یا اللہ تیرا شکر ہے فارغ ہوئی۔ اور یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں نا، یہ روز پلانٹ ہے، اور یہ مجھے گفٹ ملا تھا جی اپنے میاں صاحب سے پاس ہونے کی خوشی میں، ہاں جی، تو انہوں نے کہا کہ میں نے سوچا کہ کیا فلاورز کا بوکے لینا، میں تمہیں پلانٹ ہی دیتا ہوں۔ میرے ساتھ ہر دفعہ ویورز ایسے ہی ہوتا ہے کہ مجھے کوئی گفٹ ملنا ہوتا ہے نا، تو مجھے کوئی فلاورز کے کوئی بوکے شوکے نہیں ملتا، مجھے یہ سیدھی طرح یہ پودے ہی ملتے ہیں چھوٹے ننھے منھے سے، کبھی کوئی آ جاتا ہے تو میں ہمیشہ، اب تو میں یوز ٹو ہو گئی ہوں، پہلی دفعہ جب مجھے ملا نا تو میں بڑی تھوڑی سی سرپرائز ہوئی، میں نے کہا ہے سنا تو تھا کہ کوئی بوکے شوکے ملتا ہے، لیکن یہ تو سیدھی طرح ایک چھوٹا سا ننھا منھا پودا ہی آ جاتا ہے میرے پاس پلانٹ ہی آ جاتا ہے کہ لو جی، اور مجھے تنگ کرنے کے لیے ہمیشہ سے یہ کہتے ہیں کہ یہ زیادہ دیر رہے گا نا، یعنی کہ یہ تمہیں یاد دلاتا رہے گا، تو ویسے یہ بات بھی ٹھیک تھی، اس کو میں نے دیکھا تو مجھے واقعی یاد آتا ہے کہ میں پاس ہوئی تھی تو مجھے یہ روز پلانٹ ملا تھا، لیکن مجھے بہت اچھا لگا، بہت پیارا لگا۔ اور ویسے بھی جب آپ خوش ہوتے ہیں تو پھر آپ کو ہر چیز اچھی لگتی ہے۔ ایک تو سب سے بڑی بات یہ تھی کہ میری ٹینشن اتر گئی تھی کہ میں نے اب اس طریقے سے نہیں پڑھنا، کیونکہ رمضان بھی جا رہا تھا، اور اس میں سے بھی ٹائم نہیں مجھے مل پا رہا تھا کہ آپ تھوڑا سا اس سائڈ پہ ہو جائیں۔ پھر الگ سے ٹینشن تھی، کیونکہ ٹائم پیچھے تھوڑا بہت کم رہ گیا میرا، یعنی کہ اب 5 ایئر ماشاءاللہ سے مجھے یہاں پہ ہو گئے ہیں، تو میرا ویزا جو نیکسٹ سٹیج ہے وہ بہت تھوڑی سی ہے، کیونکہ مجھے جلدی اپنا ویزا ایکسٹینڈ کرنا ہے، اور اس کے لیے یہ ان کی ریکوائرمنٹس تھیں کہ میں نے لائف ان UK ٹیسٹ پاس کرنا ہے، ایک اور انٹرویو ہے وہ دینا، پھر اس کے بعد پھر ہم اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس کے لیے پھر وہ یعنی کہ ان کی کچھ کنڈیشنز ہوتی ہیں یہاں پہ، تو وہ ہر صورت میں پوری کرنی ہوتی ہے۔ اس طرح پھر اس کے بعد پھر جب ہم تھک ٹوٹ کے گھر آئے، گھر آ کے تو بس پھر بہت کام پڑا تھا میرا کرنے والا، کیونکہ میں صبح تو کچھ بھی نہیں کر سکی نکلی تھی، اور جلدی سے ہم گھر سے نکلے تھے کہ ہم ٹائم سے پہنچ جائیں، اور بس جی ایکسائٹمنٹ میں نے پھر کام شروع کیا، تو کام ختم ہوا تو میں نے یہ دال کے پیکٹ بھگو دیے، اور پھر آپ سوچ نہیں سکتے کہ انہوں نے میرے ساتھ کیا حال کیا، اور پھر میرا اپنا کیا ہوا۔ انشاءاللہ اس کو میں نیکسٹ ولاگ میں بتاؤں گی، کہ میں نے سوچا کہ ابھی جب آپ خوش ہوتے ہیں نا، آپ بڑا سارا کام ایک دم سے ہی شروع کر لیتے ہیں، میرے ساتھ تو خیر ایسا ہی ہے، مجھے تھا کہ یہ بھی کر لوں وہ بھی کر لوں، گھر کی صفائی کی سارا کچھ کیا، اینڈ پہ مجھے یاد آیا میں کافی دنوں سے رکی ہوئی ہوں کہ میں نے شامی کباب بنانے ہیں نا، چلو جی آج نا یہ دال بھی ابھی بھگو دیتی ہوں، صبح کا میں نے انتظار ہی نہیں کیا نا کہ چلو یار صبح دیکھ لیں گے، صبح بھی اللہ خیر کرے ہونی ہے تو صبح بھگو دوں گی، کوئی نہیں ہو ہی جائے گا، نہیں جی میں نے اسی ٹائم یہ دال بھگو دی۔ اس کے بعد پھر آپ یقین کریں کہ ایکسائٹمنٹ میں نے بڑی چیزیں ایسے شروع کر لیتی ہوں، لیکن پھر جب وہ مجھے پوری کرنی پڑتی ہیں نا تو پھر مجھے یاد آتا ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو میرا ہے نا ماشاءاللہ سے چھوٹا سا ماشاءاللہ سے کیوٹ سا بیبی، یہ نا میں آپ کو تھوڑا سا دکھا اس لیے رہی ہوں کہ یہ دیکھیں یہ نا چیزیں تلاش کرتا ہے کہ اس نے نا کون سی چیز کو نا خراب کرنا ہے، تو یہ ایسے ماشاءاللہ سے پھرتا رہتا ہے، اور کوئی ایک ڈرا کھول اس میں سے چیزیں پھینک، اور یہ جو میری جو صفائی ہوتی ہے یہ نا تھوڑی دیر کے لیے مجھے نظر آ رہی ہوتی ہے، اس کے بعد نہیں مجھے پتہ چلتا کہ یہ میں نے کچھ کیا تھا کہ نہیں کیا تھا۔ پھر خیر میں نے ان کو بھی فری کیا ہوتا ہے، میں کہتی چلو جاؤ موج کرو نا تم بھی، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے اپنے کام شروع کر دیے تھے، اور شام ہو گئی تھی۔ پھر بس میں نے آج افطاری میں کچھ بھی نہیں بنایا تھا، نہ ہی میرا دل تھا، کیونکہ گھر آتے ہمیں تھوڑی دیر ہو گئی تھی۔ پھر اس کے بعد جو گھر کے کام تھے وہ کیے تھے، اور پھر میں نے جو دال بھگوئی تھی، پھر میری ہمت ختم ہو گئی تھی کہ بھی اب میں نے نا کچھ اور نہیں کرنا، اور بس یہی تھا کہ چلیں آج بس باہر سے پیزا وغیرہ آرڈر کر دیتے ہیں، آج بس یہی کھا لیتے ہیں، کیونکہ اب میں تھک گئی تھی، کیونکہ میں بہت صبح سے اٹھی ہوئی تھی، اس کے بعد سویا بھی نہیں گیا تھا، اور بچوں کو بھی اب بھوک لگ رہی تھی، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ان کے ننھے منھے ہاتھ اب آ رہے تھے، اور مجھے تھا کہ چلے میں بچوں کو پہلے ذرا شروع کروا دوں تو پھر افطاری ہم کرتے ہیں، کیونکہ ابھی اذان ہونے میں نا تھوڑا سا ٹائم تھا، تو لیکن بچوں کو مجھے تھا کہ چلے میں ان کو پہلے دے دیتی ہوں نا تاکہ یہ اپنا کھانا شروع کریں، کیونکہ انہوں نے سلولی تو کھانا ہوتا ہے بس جی۔ پھر اس کے بعد جو پھر مجھے ہو گیا جی شدید قسم کا فلو شروع ہو گیا، کولڈ ہو گیا، تو اس نے پھر میری بہت زیادہ مت ماری، اتنی ماری کہ جو میں نے دال بھگوئی تھی نا وہ میں انشاءاللہ آپ کو اب نیکسٹ ولاگ میں بتاؤں گی کہ اس کو میں نے کتنے دنوں میں پورا کیا۔
اور میں نے اپنے آپ سے کیا وعدہ کیا ہے یہ بھی میں نے آپ کو بتانا ہے۔ جی جناب، کیونکہ کچھ چیزیں ایسی ہو جاتی ہیں جو آپ ایکسائٹمنٹ میں شروع تو کر لیتے ہیں، لیکن پھر جب اس کو پورا کرنا پڑتا ہے نا پھر پتہ چلتا ہے۔ ہاں جی، اور اسی طرح میرا سارا دن بزی گزر گیا خوشی کے ساتھ، اور میں نے بڑا شکر کیا، اور یہی تھا میرا آج کا ولاگ، اور مجھے تھا کہ میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کروں۔ آپ میرے ولاگ کو لائک کرتے ہیں یا شیئر کرتے ہیں یا سبسکرائب کرتے ہیں میرے چینل کو، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے۔ انشاءاللہ ایک نئے ولاگ کے ساتھ دوبارہ سے پھر سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔